भारत की आबी दहशत गर्दी जारी, दरिया रावी में 2 लाख क्यूसिक का रेला छोड़ दिया। पंजाब के मुतादिद इलाकों में सैलाबी रैलों ने तबाही मचा दी, हज़ारों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह। मुख्तलिफ अजला में एमरजेंसी नाफिज, दरियाए चनाब में ऊंचे दर्जे का सैलाब, मुल्का इलाकों से शहरियों के फौरी इंखला का अलर्ट जारी। दरियाए रावी के बालाई इलाकों में भी बारिश का अलर्ट जारी। उकाड़ा और बोरेवाला के करीबी हिफाजती बांध टूट गए। नारवाल में सैलाब से तबाही, दर्जनों बस्तियां ज़ेर आब आ गईं। भावलपुर और भावल नगर में पानी घरों में दाखिल, कई इलाकों का ज़मीनी राबता मुनक़ता। बाबा फरीद पुल पाक पतन के मुकाम पर सैलाब के बाइस दर्जनों देहात ज़ेर आब। मंचनाबाद चिश्तिया में भी कई देहात डूब गए। पंजाब की हुकूमत ने दरियाओं में शदीद सैलाबी सूरत हाल के बाइस पाक फौज से मदद मांग ली। लाहौर, कसूर, सियालकोट, फैसलाबाद, नारवाल और उकाड़ा में ज़िले इंतजामिया की इमदाद के लिए फ़ौज तलब। शहरियों की महफूज मकामात पर मुंतकली, मुतासरा इलाकों में खैमा बस्तियाँ कायम। खुराक और अद्वियात की फराहमी का सिलसिला जारी। शकरगढ़ में सैलाबी रेले में फंसे ख़वातीन और बच्चों समेत 50 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। सियालकोट में बारिश का 11 साला रिकॉर्ड टूट गया है। एक रोज में 370 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। सड़कों, बाजारों और गली मोहल्लों में कई फीट तक पानी जमा। फीडर स्ट्रिप होने से मुतादिद इलाके तारीकी में डूब गए। नाला डेक में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। सियालकोट और जफरवाल को मिलाने वाले हुंजनी पुल सैलाबी रैली में बह गया। जफरवाल, पसरूर और सियालकोट का ज़मीनी राबता मुनक़ता। तुग़यानी की जद में आने वाले देहात से लोगों की मुंतकली। नारोवाल, कसूर के नालों में भी तुग़यानी का खतरा। अगले 12 से 24 घंटों में लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात में कई मकामात पर मजीद बारिशें मुतवक्के। रावलपिंडी, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू और कश्मीर के अजला में भी शदीद बारिशों की पेशगोई। We are one of those 10 topmost countries which are exposed to the vagaries of climate change. And you have seen the recent devastation brought by cloudbursts and flash floods. माहौलियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए दुनिया को पाकिस्तान की मदद करना होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब कर रहे थे। कहा, पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली से मुतासर ममालिक में शामिल है। ग्रीन गैसेस के अखराज में पाकिस्तान का हिस्सा बहुत कम है। बादल फटने, फ्लैश फ्लड, तुग़यानी और सैलाब से पाकिस्तान को भारी माली और जानी नुकसान उठाना पड़ा। खैबर पख्तूनख्वा इस नुकसान में सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ। सूबे में बेशुमार घर सफ़ाए हस्ती से मिट गए। सैलाबी सूरत हाल पर जायज़ा इजलास में रेस्क्यू ऑपरेशन तेज़ करने की हिदायत। मुतासरीन के लिए खुराक, अद्वियात, खैमों की फराहमी यकीनी बनाने का भी हुक्म। तूफानी बारिशों और सैलाब के बाइस 26 जून से अब तक 802 अफराद जहाँ बहक 1088 जख्मी हुए। NDMA ने बारिशों और सैलाब से होने वाले नुकसानात की ताज़ा रिपोर्ट जारी कर दी। सबसे ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा में 479 अफराद जहाँ बहक 347 जख्मी हुए। 7465 मकानात को नुकसान पहुँचा। सैलाब में 5584 मवेशी बह गए। हम आज आए हैं ताकि ये जो इसका घर का ज़मीन है उसका मालिकाना हुकूक भी हम देना चाह रहे हैं। और हम, अब पत्नी ये किसका है? ये आपका होगा, आपके नाम पे होंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की कमर शहदाद कोट के गांव आमद। सैलाब से मुतासर अफराद के लिए सिंध पीपल्स हाउसिंग के तहत बनने वाले घरों के मालिकाना हुकूक घरों की खवातीन में तकसीम किए। कहा, 21 लाख घरों की तामीर का मंसूबा दुनिया का सबसे बड़ा मुफ्त रिहायशी मंसूबा है। सैलाब मुतासरीन से किया गया वादा पूरा हो रहा है। पाक फ़िज़ाइये ने दुश्मन की जहाज़ गिराकर ऐसे कारी जर्ब लगाई।
وزیر اعظم کا وطن کے دفاع کے حوالے سے پاک فضائیہ کے کردار کو شاندار خراج تحسین۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو سے گفتگو میں کہا، پاک فضائیہ کے شاہین وطن عزیز کی حفاظت کے لیے سیسا پلائی دیوار ہیں۔ بلوچستان میں سیکورٹی فورسز کا آپریشن فتنۃ الخوارج کے 47 دہشت گرد جہنم واصل۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق 9 اگست کو فتنۃ الخوارج کو ایک بڑی تشکیل سمبازا بلوچستان میں بارڈر کراس کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ بارڈر پر فتنہ الخوارج کے ہلاک زیادہ تر دہشت گردوں کی لاشیں افغانستان کی طرف گری تھیں۔ مارے جانے کے 15 دن بعد بھی افغانستان سے ان جہنم واصل دہشت گردوں کی لاشیں اٹھانے کوئی نہ آیا۔ 25 اگست کو بارڈر پر افغان حکام کے ساتھ جرگے کے بعد ان لاشوں کو گدھوں پر لاد کر لے جایا گیا۔ پی ٹی آئی ارکان کو قومی اسمبلی کی تمام کمیٹیوں سے مستعفی ہونے کی ہدایت۔ علی خان کی سلمان اکرم راجہ سے طلب کلامی کی تردید۔ سلمان اکرم کی پارٹی عہدہ چھوڑنے کے فیصلے کی وجہ ضمنی انتخابات کا ایشو قرار دے دیا۔ کہا، پولیٹیکل کمیٹی میں جو کچھ ہوا اس کا جواب وہی کمیٹی دے گی۔ ضمنی انتخاب پر تنازع ہے تو پارٹی بتائے گی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر ضمنی الیکشن لڑنے کے حوالے سے فیصلے سے لائے۔ بولے، علی خان کا پارٹی امور سے کوئی تعلق نہیں ہے، اندر کی باتوں کو باہر لانا بھی بدقسمتی قرار دے دیا۔ سلمان اکرم راجہ کا سیکرٹری جنرل کے عہدے سے استعفیٰ بھی قبول نہ ہو سکا۔ لاہور میں اجتماعی قتل کی اندوناک واردات، گھریلو ناچاقی پر بیوی، بیٹی، بھتیجے اور سسر کا قتل۔ ملزم عمران چھریوں کی وار سے سب کو قتل کر کے فرار۔ جاں بحق افراد میں ملزم کی بیوی فوزیہ، 14 سالہ بیٹی زینب، 15 سالہ بھتیجا رضا اور 55 سالہ سسر مرزا شامل۔ لاشیں اسپتال منتقل۔ پولیس نے قاتل کی تلاش میں چھاپے مارنا شروع کر دیے۔ کراچی میں ممکنہ بارشوں کے بعد سڑکوں کی مرمت کا کام فوراً شروع ہو جائے گا۔ جو کے ایم سی کی سڑکیں ہیں ان کی مرمت کی جائیں گی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ ٹاؤنز کے پاس روڈ کٹنگ کی مد میں 14 ارب روپے پڑے ہیں۔ یہ رقم اکاؤنٹ میں رکھنے کے لیے نہیں بلکہ سڑکوں کی بحالی کے لیے ہے۔ اگست 3 بجے وزیر اعلیٰ ہاؤس کی جانب حقوق کے کراچی مارچ کریں گے۔ پورے کراچی کے لوگوں کو جمع کریں گے۔ تاجروں سے بھی اپیل کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی کا 31 اگست کو وزیر اعلیٰ ہاؤس کی جانب حقوق کراچی مارچ کا اعلان۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر سندھ حکومت پر برس پڑے۔ کہا، بارش کے بعد قومی معیشت کا مرکز کراچی ڈوب گیا، سڑکیں تباہ ہو گئیں، گٹر ابل رہے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی اور اس کی اتحادی ایم کیو ایم تماشا دیکھ رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی کاوش رنگ لے آئی۔ شنگھائی سی پورٹ سے مزید 100 جدید ترین الیکٹرک بسیں پاکستان کے لیے روانہ کر دی گئیں۔ دسمبر تک صوبے کے ہر ضلع میں جدید ترین بسیں رواں ہوں گی۔ ایئر کنڈیشن الیکٹرک بس کا کرایہ صرف 20 روپے مقرر ہے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریبات کا آغاز کر دیا گیا۔ عالم اسلام کے لیے ربیع الاول مقدس ترین مہینہ ہے۔ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنانا ہوگا۔ گورنر سندھ کامران ٹسروئی کا کہنا ہے کہ ہم بہترین کام کر رہے ہیں، ہمیں وفاقی بجٹ ملا ہے، نجی شعبے کی شراکت داری سے نوجوانوں کو روزگار کے مواقع ملیں گے۔ ملک میں مہنگائی کی شرح 5 سے 7% کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے ملک میں مہنگائی کی شرح سود کے حوالے سے بریفنگ بتایا گیا کہ مہنگائی کی موجودہ سطح کی ٹارگٹ شرح سود کے مطابق ہیں۔ مرکزی بینک کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھے ہیں۔
فضائی حملوں کے بعد اسرائیلی فوج کی غزہ میں زمینی آپریشن کی تیاری، سرحدوں پر تازہ کمک پہنچا دی۔ غزہ میں نئے فوجی آپریشن کے لیے اسرائیلی سیکیورٹی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا، جس میں غزہ میں نئے فوجی آپریشن کا گرین سگنل دیا جائے گا۔ غزہ پر تازہ حملوں میں مزید 64 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں امداد کے منتظر 13 افراد بھی شامل ہیں۔ غزہ میں قحط کی صورتحال برقرار، بھوک کی شدت سے مزید 3 افراد انتقال کر گئے، جس کے بعد خوراک نہ ملنے سے شہید ہونے والوں کی تعداد 303 ہو گئی۔ امریکی ریاست ایریزونا کے شہر فینکس میں خوفناک گرد و غبار کے طوفان نے کاروباری زندگی مفلوج کر کے رکھ دیا۔ طوفان کے باعث حد نگاہ انتہائی کم ہو گئی، پروازیں شدید متاثر، درخت اکھڑ گئے، بجلی کا نظام بھی درہم برہم ہو گیا۔ اور آخر میں جانیے کہ یو اے ای میں 3 ملکی سیریز اور ایشیا کپ کی تیاری جاری۔ دبئی میں پاکستانی ٹیم کی فزیکل ٹریننگ، بیٹنگ، بالنگ، فیلڈنگ کی مشقیں، پریکٹس میچ بھی کھیلا گیا۔